बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, कोफा के एक शख्स ने बड़े धूमधाम से एक साथ अपने दो बेटों की शादी की। वलीमे की दावत में तमाम अय्यान व अकाबिर मौजूद थे। दोस्तों, मसर बिन क़दाम, हसन बिन साले, सुफियान सोरी, इमाम आज़म अबू हनीफा, ये सब भी इस दावत में शरीक थे। लोग बैठे खाना खा रहे थे कि अचानक साहिब खाना बदहवास घर से निकला और कहा, गजब हो गया। जवाफ की रात औरतों की गलती से बीवियां बदल गईं। जिस औरत ने जिसके पास रात गुजारी वो उसका शौहर नहीं था। सुफियान सोरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में ऐसा वाक़या पेश आया था। इससे निकाह में कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, अलबत्ता दोनों को महर लाजिम होगा। मसर बिन क़दाम इमाम साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह की तरफ मुतवज्जे हुए और कहा कि आपकी क्या राय है। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, पहले दोनों लड़कों को बुलाया जाए, तब जवाब दूंगा। दोनों शौहरों को बुलाया गया। इमाम साहब ने दोनों से अलग अलग पूछा कि रात तुमने जिस औरत के साथ गुजारी है, अगर वो तुम्हारे निकाह में रहे तो क्या तुम्हें पसंद है? दोनों ने कहा, जी हाँ। तब इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि तुम दोनों अपनी बीवियों को जिनसे तुम्हारा निकाह पढ़ाया गया था तलाक दे दो, और तुम दोनों में हर शख्स उससे निकाह कर ले जो उसके साथ रह चुकी है। तो दोस्तों, हजरत सुफियान सोरी ने जो जवाब दिया था, मसले के लिहाज से वो भी सही था। वतिये बिलशुबा की वजह से निकाह नहीं टूटता, मगर इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जिस मसलहत को पेश नज़र रखा वो उन्हीं का हासा था, इसलिए कि वती बिलशुबा की वजह से इद्दत तक इंतज़ार करना पड़ता, जो उस वक्त एक मुश्किल अमर था। फिर इद्दत के ज़माने हर शख्स को यह ख्याल गुजरता कि मेरी बीवी दूसरे के पास रात गुजार चुकी है और उसके साथ रहने पर उसकी गैरत ये गवारा न करती। लिहाजा इमाम साहब ने जिस तरीके से इस मसले को सॉल्व किया, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी मिसाल है। हजरत इमाम अबू हनीफा आमतौर पर आपको आपके असल नाम की बजाय ये जो आपका राइज नाम है इमाम अबू हनीफा, इससे पुकारा जाता है, हालांकि आपका असल नाम नुमान इब्न साबित बिन जूता बिन मरज़बान था। दोस्तों, आप 5 सितंबर सन 699 ईस्वी को पैदा हुए और आपकी वफात 14 जून सन 767 के अंदर हुई। एक ताबई मुसलमान आलम दीन थे और आप ज़ैदी शिया मुसलमानों की तरफ से भी एक मारूफ मुसलमान के तौर पर जाने जाते हैं, और आपकी शख्सियत एक आलम दीन के तौर पर और इमाम आज़म के तौर पर पूरी दुनिया के अंदर मारूफ है। इमाम अबू हनीफा के फ़ज़ाइल व मनाक़िब में शेख जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अत-तबीसुस सहीफ़ा फ़ी मनाक़िब इमाम अबू हनीफा में तस्लीम करते हैं कि इस पेशगोई के बड़े मिस्दाक इमाम आज़म अबू हनीफा अन-नुमान है। कुरान पाक के अंदर सूरह मुहम्मद में जो 38 नंबर आयत है, उसमें है कि और अगर तुम मुंह फेरोगे तो वो तुम्हारी जगह और लोगों को ले आएगा और वो तुम्हारी तरह के नहीं होंगे। हदीस में है कि सहाबा किराम की ने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो दूसरी कौम कौन सी है जिसकी तरफ इशारा हुआ है? तो आप अलैहिस्सलाम ने सुलेमान फारसी पर हाथ रखकर फरमाया, इसकी कौम। और फरमाया कि खुदा की कसम, अगर ईमान सुरैया पर जा पहुंचे तो फारिस के लोग वहां से भी इसको उतार लाएंगे, और इस रसूल की बासत दूसरे लोगों के लिए भी है जो अभी इन मुसलमानों से नहीं मिले। सूरह अल-जुमा आयत नंबर 3 हदीस में है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने व आखरीना मिन्नहुम लमा युल्हिqu बिहिम व हुवल अज़ीज़ुल हकीम ये फरमाया, इसकी निस्बत सवाल लोगों ने उठाया तो सलमान फारसी के शाने पर हाथ रखकर फरमाया कि अगर अलम या दीन सुरैया पर जा पहुंचेगा तो इसकी कौम फारिस का मर्द वहां से भी उसे ले आएगा। प्यारे दोस्तों, ये हजरत इमाम अबू हनीफा आपकी जो कौम है उसकी शान, उसकी बरकत है। इसी तरीके से दोस्तों, ये जो सवाल आप लोगों के सामने मैंने पहले एक रखा, जो कि एक वाक़या हुआ था जिसके अंदर उलमा की राय ली गई, इसी तरह का एक और वाक़या मैं आप लोगों के साथ शेयर करता चलूँ। एक यहूदी का ये वाक़या है। एक यहूदी आलम ने एक ऐसे आदमी को 3 सवाल देकर आलम इस्लाम के बड़े आलमों और बड़े मदारिस की तरफ भेजा कि वो इन 3 सवालों के जवाब लेकर आए। वो सबके पास गया लेकिन कोई जवाब न दे सका। उसके सवालात क्या थे और उनके जवाबात कैसे आए, ये मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। खलीफा अब्दुल मुल्क बिन मरवान के दौर में बगदाद इल्म हिकमत का मरकज़ था, और इस दौर में दोस्तों दुश्मनाने इस्लाम यहूदियों ने इस्लाम को नज़रियाती तौर पर कमज़ोर करने के लिए बज़ाहिर लाजवाब कर देने वाले 3 सवालात देकर एक ऐसे आदमी को इस्लामी दुनिया में भेजा जो आला तबके तक रसाई रखता था, बेहतरीन मुकर्रराना सलाहियतों और बारोब शख्सियत और आवाज़ का हामिल था। इसने पहले पहल
بغداد میں آ کر ایسی بڑی مساجد کا انتخاب کیا جہاں اسے زیادہ سے زیادہ سامعین مل سکتے تھے، اور پھر ان کے سامنے اپنا مدعا اس نے رکھنا شروع کر دیا۔ مختلف مزاج میں جا کر یہ فتنہ پھیلانے کے بعد اس نے مدارس کا رخ کیا اور ہر کسی کو لاجواب کرتا گیا۔ اس دوران اس سازشی اور چالاک یہودی کی شہرت دربار شاہی تک جا پہنچی۔ یہودیوں نے درجہ بدرجہ آگے بڑھتے ہوئے دربار خلافت تک بھی رسائی حاصل کر لی اور شاہی علماء دین کو چیلنج کرتے ہوئے اس سوال کا جواب مانگا، لیکن بدقسمتی سے کوئی عالم دین اس کے سامنے لب کشائی نہ کر سکا۔ محترم دوستو، اب خلیفہ عبد الملک بن مروان جو کہ خود ایک بہت بڑے عالم دین تھے، ان کو اس واقعے کا بہت رنج ہوا۔ انہوں نے اس یہودی کو دربار خلافت میں بطور شاہی مہمان ٹھہرنے کی اجازت دی اور کہا کہ تمہارے اس قیام کے دوران میں تمہارے تینوں سوالوں کے جواب دوں گا۔ یہودی شاید ہی یہ جانتا تھا کہ اس نے شاہی دعوت جو ہے وہ قبول کر لی، لیکن اب اس کے دل میں لڈو پھوٹنے لگے، کیونکہ وہ دل سے چاہتا بھی یہی تھا کہ اسے خلیفہ وقت دعوت دے۔ خلیفہ وقت نے ایسے علماء کی تلاش کا حکم دے دیا جو اس کے سوالات کے جوابات دینے کے متحمل ہو سکتے تھے، لیکن بدقسمتی سے کوئی بھی عالم اس کی توقعات پر پورا نہ اتر سکا، اور یکے بعد دیگرے تمام علماء شکست خوردہ انداز میں سر جھکائے وہاں سے واپس چلے گئے۔ خلیفہ عبد الملک اگرچہ تکلیف میں تھا لیکن مایوس نہ ہوا، اور بالآخر ایک دن ایک درباری وزیر نے انہیں کہا کہ جہاں پناہ، اگر کوفے کے ایک نوجوان عالم کو طلب کیا جائے تو یقین کامل ہے کہ وہ اس یہودی کو لاجواب کر سکتا ہے۔ عبد الملک مذکورہ آدمی کی عمر جان کر قدرے پریشان ہوئے کہ اس قدر جہاں دیدہ علماء جن سوالوں کے جواب نہ دے سکے، ان کا جواب ایک نوجوان کیا دے گا، لیکن مرتا کیا نہ کرتا۔ نیم دلی سے کہا کہ ٹھیک ہے، اسے بھی آزما لیتے ہیں۔ عزیز دوستو، اب شاہی اہلکاروں کو کوفہ روانہ کر دیا گیا، جنہوں نے اس نوجوان کے دروازے پر دستک دی اور مدعا بیان کیا۔ تو وہ نوجوان اپنی والدہ محترمہ اور اپنے محترم استاد امام حماد رحمۃ اللہ علیہ سے اجازت لے کر ان کے ساتھ دربار شاہی پہنچا۔ وہ معرکہ جس نے اسلامی دنیا اور خاص طور پر خلیفہ وقت جو ہے اس کو بھی بہت زیادہ متاثر کیا۔ اب ہوا یہ کہ جب وہ یہاں پر پہنچے، دربار کو سجایا گیا، خلیفہ کی جو ہے وہ رات کی نیندیں اڑی ہوئی تھیں کہ اگلے دن اب سارا معاملہ اس طرح سے ہونا ہے۔ خیر، اگلا دن آ گیا جی۔ یہودی نے اپنے مخصوص متکبرانہ لہجے اور باروب آواز میں کہا کہ بتاؤ خدا سے پہلے کیا تھا۔ ابھی وہ اتنا ہی کہہ پایا تھا کہ اس نوجوان نے اسے روکتے ہوئے کہا کہ تم مانگنے والے ہو جبکہ میں دینے والا، اور ساتھ ہی خلیفہ سے درخواست کی کہ دینے والے کے منصب کا لحاظ کرتے ہوئے میری نشست کو اس کے ساتھ بدلنے کا حکم دیں۔ خلیفہ نے نہ صرف خوش ہو کر اس یہودی کو عام درباریوں میں جا کر بیٹھنے کا حکم دیا اور اس نوجوان کو اس کی نشست سونپ دی، بلکہ اس کے لہجے کے اعتماد کی بدولت ان کی امید بھی بڑھانے لگی۔ بہرحال سوال جواب کا سلسلہ شروع ہوا۔ اسے درباری مطلب اب یہ بنا ہوا تھا بندہ، تو اس نے کہا کہ مجھے بتایا جائے کہ خدا سے پہلے کیا تھا۔ تو جواب میں اس نوجوان نے انتہائی اطمینان سے فرمایا اعداد کا شمار کرو۔ تو اس نے گنتی گننا شروع کر دی، تو نوجوان نے ٹوکا اور فرمایا کہ صحیح شمار کرو۔ اس نے دوبارہ گنتی شروع کر دی، لیکن پھر درستگی کا حکم دیا، جس پر اس نے اکتا کر کہا اور کس طرح شمار کروں؟ نوجوان نے کہا ایک سے پہلے شمار کرو۔ یہودی نے کہا کہ ایک سے پہلے تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو نوجوان نے ہنس کر کہا ایک سے پہلے پوچھنے والا بے معنی سوال کیوں کرتے ہو؟ اس موقع پر خلیفہ وقت اور درباریوں کی خوشی دیدنی تھی۔ خلیفہ نے دوسرے سوال کا حکم دیا، تو یہودی نے سوال پوچھا کہ خدا کا رخ کس طرف ہے؟ نوجوان نے چند گھڑی توقف کیا اور حکم دیا کہ شمع لائی جائے، جس کو جلانے کے بعد یہودی سے سوال کیا کہ مجھے اس روشنی کا رخ متعین کر کے دو۔ اس کے جواب میں اس نے کمزور لہجے میں کہا کہ یہ ممکن نہیں۔ تو نوجوان نے جواب دیا کہ اللہ رب العزت ابھی ایک نور ہے جس کے رخ کا تعین بھی ممکن نہیں، اور تم یہ جاننے کے باوجود بھی بے معنی سوالات کر رہے ہو۔ اس موقع پر یہودی اندر سے ٹوٹ چکا تھا اور اس نے بے دلی سے کہا کہ آپ مجھے بتائیں کہ اللہ اس وقت کیا کر رہا ہے؟ نوجوان نے ہنس کر کہا کہ وہ ایک جہاں دیدہ دماغ کے حامل یہودی شخص کو ایک نوجوان کے سامنے شرمندہ کر رہا ہے، جس پر دربار میں خوشی کی لہر دوڑ گئی اور یوں یہ فتنہ ختم ہو گیا۔ میرے نہایت ہی محترم اور قابل قدر پیارے ناظرین، یقین جانیے کہ آپ اس نوجوان کا نام سن کر بہت زیادہ خوش ہوں گے کہ وہ نوجوان آخر کون تھا۔ وہ نوجوان حضرت نعمان بن ثابت رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جنہیں امام ابو حنیفہ کے نام سے جانا جاتا ہے، وہ تھے جن کا سب سے پہلی جو ہے اس ویڈیو کے حصے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ایک واقعہ شیئر کیا۔ تو میرے دوستو، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اسلام کی بیک بون تھے، جنہوں نے اسلام کو پوری دنیا کے تمام مسلمانوں کے سامنے الحمدللہ اس طریقے سے پیش کیا کہ آج بھی دنیا میں سب سے تیزی سے بڑھتا ہوا مذہب دین اسلام ہے۔ اگلی ویڈیو تک پیارے دوستو ہمیں اجازت دیجیے گا۔ کمنٹ سیکشن میں ہمیں آپ کی قیمتی آراء کا انتظار رہے گا کہ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں ہمارے آج کے اس واقعے کے بارے میں۔ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں آگاہ ضرور کیجیے گا، اور اگلی ویڈیو تک ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد ضرور رکھیے گا۔ آپ سب کا اور ہمارا
اللہ نگہبان، وما علینا الا البلاغ المبین۔